बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। टीवी में खुश आमदीद। आज 18 जुलाई 2025 रोज़ जुम्मतुल मुबारक। सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं तो आप भी टीवी को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी वली-ए-अहद से शामी सदर का टेलीफोनिक रब्ता, ताज़ा सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया। सऊदी वली-ए-अहद और वज़ीर-ए-आज़म शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान बिन अब्दुल-अज़ीज़ आल सऊद से जमहूरिया शाम के सदर अहमद अल शरा ने टेलीफोनिक रब्ता किया। सऊदी खबर एजेंसी एसपी के मुताबिक टेलीफोनिक रब्ते के आगाज़ में वली-ए-अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान बिन अब्दुल-अज़ीज़ आल सऊद ने शाम में हालिया वाक़यात पर काबू पाने के लिए शामी सदर के ऐलान करदा इंतज़ामात और इक़दामात का खैर मक़दम किया। उन्होंने इस अज़म का इआदा किया कि शाम की वहदत और सालमियत और कौमी यकजहती के तहफ़्फ़ुज़ के लिए बाहमी इत्तेहाद और हम आहंगी को फ़रोग़ देना ज़रूरी है। दूसरी तरफ सऊदी अरब का आलमी बरादरी से शाम के साथ खड़ा होने का मुतालबा। सऊदी वज़ारत ख़ारजा ने इसराइल उनकी जानिब से शाम पर हमले की शदीद मज़म्मत की है। और अरब न्यूज़ के मुताबिक सोशल मीडिया जो प्लेटफॉर्म है, ट्विटर पर जारी बयान में वज़ारत ख़ारजा ने शाम में सिक्योरिटी और इस्तेहकाम के लिए हुकूमती इक़दामात को सराहा। सऊदी अरब ने आलमी बरादरी से शाम के साथ खड़ा होने और इसराइली हमलों और खिलाफ वर्जियों का मुकाबला करने का मुतालबा किया। सऊदी वज़ीर ख़ारजा ने तुर्की के वज़ीर ख़ारजा हुकाम फ़िदान से शाम पर इसराइली हमलों पर भी तबादला ख्याल किया। डोमेस्टिक टूरिज़्म को फ़रोग़ देने के लिए समर ऑफ़र का इजरा। सऊदी टूरिज़्म अथॉरिटी ने तुम्हारे लिए 3 ऑफ़र्स के उन्वान से सऊदी समर ऑफ़र्स प्लेटफॉर्म का आगाज़ कर दिया। सबक वेबसाइट के मुताबिक ये ऑफ़र सऊदी समर प्रोग्राम 2025 की एडवर्टीज़मेंट कैंपेन का हिस्सा है। सऊदी समर ऑफ़र्स प्लेटफॉर्म सियाहती मकामात और सरगर्मियों पर आने वाले विज़िटर्स के लिए खसूसी रायत ऑफ़र्स और फ़वाइद पर मुश्तमिल है, जो सितंबर 2025 तक जारी रहेगा। ये प्लेटफॉर्म हवाई जहाज़ के टिकट, होटल बुकिंग, सियाहती सरगर्मियों और तजर्बात, खाने पीने, ट्रांसपोर्ट और मुकम्मल ट्रैवल पैकेजेस पर कई प्रमोशनल ऑफ़र्स फराहम करता है। हर बुकिंग के साथ सार्फिन को 3 खसूसी फ़वाइद हासिल होंगे, जैसे कि खसूसी डिस्काउंट, फ्री नाइट्स, फौरी अपग्रेड्स, बच्चों के लिए मखसूस सरगर्मियाँ और दीगर सहूलियात जो कि सऊदी टूरिज़्म अथॉरिटी के शराकतदारों की जानिब से पेश की जा रही हैं। अथॉरिटी ने निजी शोबे की उन तमाम कंपनियों को भी दावत दी है जो सऊदी अरब में टूरिज़्म से वाबस्ता हैं कि वो खसूसी समर ऑफ़र्स पेश करें ताकि मज़ीद मुकामी और बैनुल-अक़वामी टूरिस्ट को अट्रैक्ट किया जा सके और सऊदी अरब को एक मुमताज़ समर ट्रैवल डेस्टिनेशन के तौर पर फ़रोग़ दिया जा सके। तमाम ऑफ़र देखने और उनसे फ़ायदा उठाने के लिए वेबसाइट विज़िट करें या रूह अल सऊदिया एप्लीकेशन को डाउनलोड करें। सऊदी डाटा मार्केट में दाखिले के लिए एलन मस्क के मुज़ाकरात। मरूफ अमरीकी सरमायाकार एलन मस्क की कंपनी XAI सऊदी अरब में डाटा सेंटर की गुंजाइश किराए पर लेने के लिए मुज़ाकरात कर रही है। सबक वेबसाइट के मुताबिक खबरसां एजेंसी ब्लूमबर्ग ने कहा कि एलन मस्क की कंपनी अपने बुनियादी ढांचे को उन इलाकों तक बढ़ाना चाह रही है जहां तवानाई कम कीमत पर दस्तयाब हो और सरमायाकारी का माहौल साजगार हो। रिपोर्ट में बताया गया कि उभरती हुई अमरीकी कंपनी इस वक्त 2 कंपनियों के साथ शराकत के इम्कानात पर गौर कर रही है। उनमें से एक कंपनी ह्यूमाइन और जैसे सऊदी सरमायाकारी हासिल है और जिसने XAI को कई गीगावाट तक भारी स्टोरेज गुंजाइश फराहम करने की ऑफ़र की है। दूसरी कंपनी निस्बतन छोटे पैमाने की तनसीब तैयार कर रही है जिसकी सलाहियत 200 मेगावाट है और यह फौरी तौर पर काम के लिए तैयार है। ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट में बताया गया है कि ह्यूमाइन की जानिब से दी गई ऑफ़र ताहार नाफिज नहीं की गई, जबकि दूसरी कंपनी 200 मेगावाट की गुंजाइश के साथ स्टेशन कायम कर रही है जो कि कलील मुद्दती तनाजुर में XAI के लिए ज़्यादा अमली और फौरी ऑप्शन समझा जा रहा है। शदीद गर्मी के बायस कई शहरों में रेड अलर्ट जारी। सऊदी महकमा मौसमियात ने मशरक़ी रीजन के बेशतर शहरों के अलावा रियाद रीजन के कई शहरों के लिए शदीद गर्मी से खबरदार करते हुए रेड अलर्ट जारी किया। सबक वेबसाइट के मुताबिक महकमे ने कहा दमाम, खुबर, अल-हसा, बकीक, अल-अदीद, अल-जुबैल, कुतैफ, रास, अल-तनोरा, खिफजी, अल-नुएरिया, हिफर अल-बातन और दीगर शहरों में शदीद गर्मी रही। दिन के औकात में टेम्परेचर 50 डिग्री तक पहुँचा। तमाम रहायशियों को चाहिए कि वो शाम 5 बजे तक डायरेक्ट धूप से बचें और बिला ज़रूरत घरों से बाहर ना निकलें। महकमे ने कहा इससे मिलती जुलती मगर ज़रा कम शिद्दत के साथ गर्मी रियाद रीजन के अल-खर्ज, अल-फराज, अल-तवादमी, अफीफ और अल-सलील के अलावा दीगर शहरों में भी रही जहाँ 48 डिग्री तक गर्मी रही। इसी तरह मदीना मुनव्वरा शहर के अलावा हनाकिया, महाद, वादी अल-फरा और दीगर में मतला गर्द आलूद रहा है। निचले धड़ से जुड़ी हुई सऊदी बच्चियों को अलग करने का ऑपरेशन कामयाब।
ایوان شاہی مشیر اور میڈیکل یونٹ کے سربراہ ڈاکٹر عبداللہ الربیہ نے کہا ہے کہ سعودی سیامی بچیوں یارا اور لارا کو الگ کرنے کا آپریشن کامیابی سے مکمل کر لیا گیا۔ اخبار 24 کے مطابق آپریشن 9 مراحل پر مشتمل تھا، جن میں حساس ترین 5واں، 6واں اور 7واں مرحلہ تھا، جس میں دونوں بچیوں کے نچلے دھڑ کو الگ کرنا تھا۔ ڈاکٹر الربیہ نے مزید کہا کہ بچیوں کو الگ کرنے کے بعد انہیں چند گھنٹوں کے لیے انتہائی نگہداشت کے یونٹ میں رکھا گیا، جہاں انتہائی جدید اور حساس مشینوں کے ذریعے باریک بینی سے ان کی طبی نگرانی کی جاتی ہے۔ دوسری جانب سرجیکل کنسلٹنسی یونٹ کے سرجن ڈاکٹر محمد النمشان کا کہنا تھا کہ بچیوں کو الگ کرنے کے پہلے 4 مراحل، جن میں انہیں بے ہوش کرنا، اینڈوسکوپی، سینیٹائزنگ اور آنتوں کو الگ کرنا شامل تھا، کامیابی سے مکمل ہونے کے بعد حساس مراحل کا آغاز کیا گیا۔ ڈاکٹر النمشان نے مزید بتایا کہ بچیاں نچلے دھڑ سے جڑی ہوئی تھیں، جن کی آنتوں اور دیگر اجزاء کو الگ کرنے کا مرحلہ انتہائی حساس نوعیت کا تھا، جو کامیابی سے بغیر کسی دشواری کے مکمل ہوا، اور خیال رہے جڑی ہوئی بچیوں کو الگ کرنے کے آپریشن کا آغاز شاہ عبداللہ میڈیکل سٹی ریاض میں کیا گیا۔ آپریشن 15 گھنٹوں پر محیط تھا، جس میں 38 ڈاکٹرز اور میڈیکل سٹاف نے حصہ لیا۔ سعودی اسٹاک مارکیٹ میں منفی رجحان، شیئرز میں نمایاں کمی۔ سعودی اسٹاک مارکیٹ میں کل منفی رجحان رہا، جہاں کئی شیئرز کی قدر میں نمایاں کمی دیکھی گئی۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق مارکیٹ میں منفی رجحان کا اثر عمومی انڈیکس کی حرکت پر پڑا اور سرمایہ کاروں میں محتاط رویہ دیکھنے کو ملا۔ مالیاتی تجزیہ کار عادل الحویل انہوں نے کہا ہے کہ عمومی انڈیکس اس کا 11,000 پوائنٹس کی سطح پر برقرار رہنا مستقبل میں مارکیٹ کی سمت متعین کرنے میں ایک اہم عنصر ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ اگر یہ سطح برقرار رہی تو انڈیکس گزشتہ ہفتے حاصل کی کامیابیاں دوبارہ حاصل کر سکتا ہے۔ انہوں نے کہا یہ کمی ان بڑے شعبوں پر فروخت کے دباؤ کے باعث آئی ہے، جبکہ مارکیٹ اس وقت مختلف اتار چڑھاؤ کا سامنا کر رہی ہے، جو تکنیکی عوامل اور علاقائی اور عالمی اقتصادی حالات سے متاثر ہو رہے ہیں۔ مبصرین کا کہنا ہے کہ آئندہ مدت میں مارکیٹ کا انحصار کئی عوامل پر ہوگا، جن میں سرفہرست درج شدہ کمپنیوں کے نتائج، سرمایہ کاری کی نقدی کا رخ اور مارکیٹ میں کاروباری اعتماد کے اشاریے شامل ہیں۔ ای اسپورٹس ورلڈ کپ ٹرافی کا ڈیزائن جاری کر دیا گیا۔ ای اسپورٹس ورلڈ کپ 2025 کی انتظامیہ نے ٹرافی کا ڈیزائن جاری کر دیا۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق ڈیجیٹل گیمنگ کی تاریخ کا سب سے بڑا مقابلہ ہے۔ دارالحکومت ریاض میں جاری ہے۔ یہ ٹرافی مشہور برطانوی ادارہ تھامس لائٹ کے ساتھ فنی تعاون کے تحت تیار کی گئی ہے، جو ایف اے کپ اور عالمی رگبی کپ جیسے معروف کھیلوں کے ٹرافی ڈیزائن اور دیکھ بھال میں مہارت رکھتا ہے۔ ٹرافی کو مکمل طور پر ہاتھ سے تیار کیا گیا ہے، جس میں 24 کیرٹ سونے کی تہ چڑھی ہوئی ہے، 9 کلو گرام خالص چاندی استعمال کی گئی اور اس کی لمبائی 60 سینٹی میٹر ہے۔ یہ ڈیزائن شان و شوکت اور تخلیقی نفاست کا حسین امتزاج پیش کرتا ہے۔ ٹرافی کا مرکزی خاکہ ایک جدید جیومیٹریائی انداز میں بنی سعودی کھجور کو ظاہر کرتا ہے، جو سعودی عرب کی قومی ثقافت کی علامت ہے، جبکہ اس کے اوپر ایک زمین کی مانند گولا نصب ہے، جو اس عالمی ایونٹ کی وسعت کو ظاہر کرتا ہے۔ ٹرافی کے ہینڈلز کمپیوٹر کی تاروں سے متاثر ہو کر بنائے گئے ہیں، جو ٹیکنالوجی اور اختراع کی علامت ہے، یعنی کہ ای اسپورٹس کا جوہر۔ ڈیزائن میں مختلف قسم کی گیمز جیسے فائرنگ گیم، اسٹریٹجک گیم اور سپورٹس گیمز کی علامات کو شامل کیا گیا ہے، تاکہ مقابلے کی وسعت اور تنوع کو ظاہر کیا جا سکے۔ سعودی ایئرپورٹس پر مسافروں کی تعداد 128 ملین سے تجاوز کر گئی، 9,05,000 پروازیں۔ سعودی سول ایویشن اتھارٹی کی 2024 کے حوالے سے رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ گزشتہ سال مسافروں کی تعداد میں 15% اضافہ ہوا، جو کہ ایک ریکارڈ ہے۔ اخبار 24 کے مطابق رپورٹ میں کہا گیا کہ سعودی ایئرپورٹس استعمال کرنے والے مسافروں کی تعداد 128 ملین سے تجاوز کر گئی، جبکہ پروازوں کی تعداد 9,05,000 سے زیادہ رہی۔ فضائی نیٹ ورک میں بھی 16% اضافہ ہوا، 172 ملکوں کے لیے فضائی سہولت فراہم کی گئی، جبکہ ایئر کارگو میں بھی 34% اضافے کے ساتھ 1.2 ملین ٹن تک پہنچ گئی۔ اس سال 2023 کے مقابلے میں گزشتہ سال سعودی عرب کے ایئرپورٹ سے 69.3 ملین انٹرنیشنل اور 59.3 ملین افراد نے اندرون ملک سفر کی سہولت حاصل کی۔ سول ایویشن اتھارٹی نے گزشتہ سال حج اور عمرہ سیزن کے لیے 25 ملین زائرین کو سفری سہولت فراہم کی۔ 100 طیاروں میں 3.2 ملین سیٹیں، حج سیزن کے لیے 3 حاجیوں کے لیے 1,755 فلائٹس مخصوص کی گئیں۔ حج سیزن میں 7,22,000 حجاج بغیر سامان حج کے اقدام سے مستفید ہوئے، جو کہ مکہ روٹ کے تحت 7 ملکوں کے 11 ایئرپورٹس پر یہ سہولت فراہم کی گئی تھی۔ فضائی سیکٹر میں سعودیزیشن کے تناسب میں بھی نمایاں اضافہ ہوا۔ گزشتہ سال 14,000 سے زائد ملازمتوں پر سعودی کارکنوں کو بھرتی کیا گیا، جبکہ 74% سعودی پائلٹس کی اعلیٰ تربیت ان کو فراہم کرتے ہوئے بھی یہ ذمہ داری سونپی گئی ہے۔
سعودی عرب کی سول ایویشن اور اس کی ذیلی کمپنیوں میں اعلیٰ عہدوں پر سعودی ملازم خواتین کی تعداد میں 17% اضافہ ہوا، مختلف شعبوں میں 24 خواتین کو تعینات کیا گیا۔ اس کے علاوہ سعودی عرب بھر میں سعودی مارکیٹ میں جو خواتین کی جو جابز ہے اس میں بھی نمایاں اضافہ دیکھنے میں آیا ہے، اور اس کے علاوہ سعودیوں کے لیے جو مارکیٹ میں جابز کی اپرچونٹیز میں کافی زیادہ بہتری آئی ہے۔ یہ ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے۔ السلام علیکم۔